زمن بیچ ڈالا، لہو بیچ ڈالا، بدن بیچ ڈالا، اور کیا میرے گلشن کی ہر شے کا سودا، شجر بیچ ڈالا، چمن بیچ ڈالا، اور کیے تھے زمین و مکانوں کے وعدے، میری جائے مرقت کفن بیچ ڈالا، کیے تھے نوکریوں مکانوں کے وعدے، میری جائے مرقت کفن بیچ ڈالا، اور میں روٹی میں کپڑوں میں الجھا رہا ایک نشئی نے میرا وطن بیچ ڈالا۔